डिप्टी स्पीकर की कुर्सी ने आपकी सोच में क्या तब्दीली पैदा की? सर, आपकी शादी कब हुई और आपकी पसंद की थी या अरेंज्ड? जनूबी पंजाब के लोग जो है ना वो पसंद की शादी नहीं करते। आपकी नज़र में अवाम का एतमाद जीतना मुश्किल है या उसको कायम रखना? सियासत का पहला दिन आज भी आपको याद है? कभी जिंदगी में मोहब्बत तो हुई हो? आप मुझे इस सवाल पे माफ़ी दे तो बेहतर है। जी अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान और आप देख रहे हैं चैट विद अहमद बिलाल। मेरे आज के मेहमान का ताल्लुक एक ऐसे सियासी ख़ानदान से है जहां खिदमत अवाम की रिवायत सालों से चली आ रही है। आज वो डिप्टी स्पीकर बराए पंजाब असम्बली की जिम्मेदारियां भी संभाल रहे हैं। मेरे आज के मेहमान हैं जनाब मलिक ज़हीर इकबाल साहिब। थैंक यू सर, आपने इस पॉडकास्ट के लिए हमें टाइम दिया। सर, मेरा पहला सवाल है कि आपका पहला स्कूल कौन सा था और बचपन की कोई ऐसी याद जो आप आज भी याद करते हो? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यार बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए, मैं आपको वेलकम करता हूँ। और पहला स्कूल मेरा बहावलपुर में मेरी स्कूलिंग है, अल फ़ारूक स्कूल, वन ऑफ द बेस्ट स्कूल इन द बहावलपुर। और बचपन में तो यार शरारती, मैं इतना शरारती नहीं था। मैं एक अच्छा और एक डिसेंट बच्चे के तौर पे जो है ना वो मैं था। तो शरारतें ज़ाहिर सी बात है, जब बचपना होता है तो फिर बचपन में शरारतें होती हैं। उसके पीछे डांट भी पड़ी, उसके पीछे मार कभी नहीं पड़ी। ऐसा कोई ऐसी शरारतें की नहीं है जो मुझे याद हो कि जिसके ऊपर मुझे कभी कोई अपना मार पड़ी हो। सर, आपकी अर्ली एज की हॉबीज़ क्या आज भी आपकी वही हॉबीज़ हैं? तकरीबन वही है। मैं अपना मेरी जो है अपना क्रिकेट, बैडमिंटन मैं स्पोर्ट्स बड़े शौक़ से, और मैं सुबह अर्ली उठता हूँ, मैं अपनी वॉक करता हूँ, एक्सरसाइज करता हूँ। और मतलब कि लोगों में अपना घुलना मिलना, ये अपना जो हमारा ऑफिस है, गरीब खाना है, वहाँ पर बैठना। और शुरू से बचपन से मुझे शौक़ भी था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह वो मेरा पूरा वर्क सेम उसी तरह ही आज मेरी हॉबीज़ जो है ना, तकरीबन मेरी कोशिश है कि मेरी लाइफ में चेंजिंग ना आए। सर, आपके वालिद साहब एक सीनियर पॉलिटिशियन हैं, उनकी कोई ऐसी बात जिस पे आप भी नाकिद हों? बिल्कुल, अल्हम्दुलिल्लाह वो अब एमएनए हैं। पहले 3 मरतबा वो एमपीए रहे हैं, 10 साल मिनिस्टर रहे हैं। और पंक्चुअलिटी जो है ना उनकी, वो मैं बहुत मुतासिर हूँ। मतलब सुबह अर्ली उन्होंने उठना और वक्त पर हर काम करना, वक्त पर जो जिससे जो कमिटमेंट की है, जिससे जो बात की है, पंक्चुअलिटी जो है ना वो मेरे वालिद साहब के बाद बस है। तो मैं उनसे इस बात पे बड़ा मुतासिर हूँ। सर, आपकी शादी कब हुई और आपकी पसंद की थी या अरेंज्ड? यार मेरी शादी हुई है 2015 में। और क्योंकि मैं जनूबी पंजाब से ताल्लुक़ रखता हूँ, तो जनूबी पंजाब के लोग जो है ना वो पसंद की शादी नहीं करते, वो बुज़ुर्गों की मर्ज़ी से शादी करते हैं। तो मेरे वालिद साहब का, मेरे बुज़ुर्गों का हुक्म हुआ तो मैंने शादी कर ली। शादी फैमिली में ही हुई है। आप एक खुश शक्ल इंसान हैं, कभी ज़िंदगी में मोहब्बत तो हुई होगी? आपने क्यों मुझे मरवाना है आपने? ज़ाहिर सी बात है, मेरा ये मानना है कि कोई भी शख्स ऐसा नहीं है जिसने मोहब्बत ना की हो। तो बिल्कुल अपना, लेकिन जो है ना, आप मुझे इस सवाल पे माफ़ी दे तो बेहतर है। सर, सियासत का पहला दिन आज भी आपको याद है? उस दिन आपकी क्या फीलिंग्स थी? अल्हम्दुलिल्लाह सियासत शुरू से, क्योंकि मेरे दादा, मेरे वालिद साहब अल्हम्दुलिल्लाह, और उनके साथ मैंने बड़ा काम किया है। तो बचपन से ही जो है एक ज़िम्मेदार फैमिली से हमारा ताल्लुक़ है। तो मैं शौक़ था सियासत का, तो अपने वालिद साहब के साथ बहुत काम किया है। और फिर बाकायदा तौर पर मैं 2006-07 में अपने वालिद साहब के साथ बहुत ज़्यादा मैं अटैच हुआ, चीज़ें देखी, बड़ी करीब से देखी। और कि प्रैक्टिकल लाइफ में क्या होता है। सियासत बेसिकली एक इबादत का नाम है। अगर आप अच्छे और नेक काम करें, आप लोगों की खिदमत करें अल्लाह की रज़ा की खातिर, तो फिर आपको दिली तौर पे सुकून भी मिलता है। तो मैंने इसी अज़म के साथ जो है अपने वालिद साहब के नक्शे कदम पर चलते हुए कोशिश की कि मैं लोगों की खिदमत कर सकूं। तो बहुत अच्छी फीलिंग्स है, बहुत अच्छा बड़ा सुकून मिलता है जब किसी गरीब की मदद होती है, तो दिली तौर पर सुकून मिलता है। डिप्टी स्पीकर की कुर्सी ने आपकी सोच में क्या तब्दीली पैदा की? यार अल्लाह ताला ने
بڑے منصب پر بٹھایا ہے، ایک بڑی ذمہ داری عطا کی ہے، اور میں شکر گزار ہوں اپنی لیڈرشپ کا اللہ تعالیٰ کی ذات کے بعد، جنہوں نے مجھ پہ ٹرسٹ کیا، اعتماد کیا، مجھے اس قابل سمجھا اور مجھے اپنا ڈپٹی اسپیکر کے عہدے پر مجھے فائز کیا. تو یہ ایک بڑی ذمہ داری ہے، ایک آئینی عہدہ ہے. تو اس کو اس کی حدود اور قیود میں رہتے ہوئے جو مجھے میرا کانسٹیٹیوشن مجھے اجازت دیتا ہے، تو میں کوشش کرتا ہوں کہ اس کے اندر رہ کر ایک ایسے اور اچھے معاملات ہوں جس سے نہ اپوزیشن ناراض ہو، نہ حکومت ناراض ہو. تو ہاؤس کو لے کر ایک چلنا میں سمجھتا ہوں ایک بڑی اہم ذمہ داری ہے، ایک بڑا رول ہے اس اپنا ہماری اسمبلی میں. تو کوشش کرتے ہیں کہ، اور پھر خوشی بھی ہوتی ہے، اور ایک پریزائڈ کرنا میرے لیے ایک بڑے فخر کی بات ہے، اور میں اللہ تعالیٰ کی ذات کا جتنا شکر ادا کروں اتنا کم ہے. سر، آپ کی نظر میں عوام کا اعتماد جیتنا مشکل ہے یا اس کو قائم رکھنا؟ اعتماد جیت کر اس کو قائم رکھنا بہت مشکل ہے. اس کو قائم رکھنا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنے لاکھوں لوگوں میں آپ کا چناؤ ہوا ہے. دیکھیں کتنی پنجاب میں 12.5 کروڑ عوام کا یہ صوبہ ہے، اور اس میں 371 کا ہاؤس ہے. اس 371 مطلب آپ پنجاب کی ان کروڑوں عوام میں صرف 371 لوگوں کو اللہ تعالیٰ کی ذات نے چنا ہے، پھر عوام نے ان پر ٹرسٹ کیا ہے. تو ان کے اعتماد کو جیت کر اس کے اوپر قائم رہنا، یہ بالکل ایک بڑی ٹف جاب ہے، بڑا مشکل ہے. لیکن ہونا یہی چاہیے کہ اعتماد، عوام کے اعتماد کو ٹھیس نہیں پہنچانا چاہیے. سر، زندگی کا کوئی ایسا لمحہ جس پہ آپ دل سے فخر محسوس کرتے ہو؟ بہت سارے لمحات آئے الحمدللہ، لیکن جب میرے والد صاحب کو میاں محمد نواز شریف صاحب نے اسی 2023-24 میں جب انہوں نے ٹکٹ دی اور وہ میرے والد صاحب ایم این اے بنے، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس بات پر مجھے بڑا فخر ہے اور بڑی خوشی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بڑی مہربانی کی، اور آج میرے والد صاحب ایم این اے ہیں، میں ایم پی ہوں، ڈپٹی اسپیکر ہوں. تو مجھے اپنے ڈپٹی اسپیکر ہونے سے زیادہ مجھے اپنے والد صاحب پر اس بات پر بڑا فخر ہے کہ میرے والد صاحب آج ایم این اے ہیں. مصروف زندگی میں اگر کام سے ٹائم ملے تو آپ وقت کیسے گزارتے ہیں؟ یار میں اپنا جب ہلکے سے ایزی ہوتا ہوں تو میں کرکٹ بھی کھیلتا ہوں، میں پیڈل کھیلتا ہوں، میں دوستوں کے ساتھ وقت گزارتا ہوں. دوستوں کو کوشش کرتا ہوں کہ میں اپنے دوستوں کو ٹائم دوں. میں دوستی والا بندہ ہوں، اور دوستوں کے بغیر میں نہیں رہ سکتا، یہ حقیقت بات ہے. اور اس کے علاوہ جیسے آج کل انسٹاگرام اور فیس بک اور یہ چیزیں میں دیکھتا ہوں، اور میں سمجھتا ہوں آپ نے ابھی پوڈ کاسٹ یہ کیا، آپ نے اور بھی کرنے ہیں. تو لوگ جو کہتے ہیں نا کہ جی ہمارے پاس تو ٹائم ہی نہیں ہوتا سوشل میڈیا دیکھنے کا، فیس بک دیکھنے کا، کوئی ڈرامہ دیکھنے کا، کوئی مووی دیکھنے کا، تو میں ان دوستوں کو بھی کہتا ہوں کہ یار حقائق بتایا کریں. اگر مجھ جیسا مصروف آدمی اگر وہ اپنی زندگی سے، اپنی اس میں سے ٹائم نکال کر اگر وہ دیکھتا ہے سوشل میڈیا یا فیس بک یا کوئی مووی، کوئی ڈرامہ، تو پھر آپ بھی دیکھتے ہوں گے. تو ایسے چینلز پہ آ کر اور ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے. جو حقائق ہے، حقیقت ہے، اس سے جو ہے اپنا انکاری نہیں کرنی چاہیے. سر، آپ ایک نرم مزاج انسان ہیں. بطور ڈپٹی اسپیکر اسمبلی کو پریزائڈ کرنے میں مشکل تو آتی ہوگی؟ یار آبویسلی اپنا مشکل بالکل آتی ہے کہ اپوزیشن کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اپنا گورنمنٹ بینچز سے بھی لوگ بڑے سارے ماشاءاللہ پڑھے لکھے لوگ ہیں، بڑے ویژنری لوگ ہیں، اپنی اپنی جماعت کو ریپریزنٹ کرتے ہیں. ان کے اپنے اپنے نظریات ہیں، اپنی اپنی سوچیں ہیں، اپنے ان کے معاملات ہیں. تو وہ ظاہری سی بات ہے پھر آگے کوسچنز کا ان کا اس ہاؤس کو مینٹین کرنا، آرڈر مینٹین کرنا، ان سے ایٹ دا اسپاٹ ایٹ دا ٹائم جو ہے ان کو اپنا اس کو کنٹرول کرنا ہاؤس کو، تو مشکل ہے. لیکن میں کوشش کرتا ہوں، میں اپنا سیدھی سی بات ہے ایک دھیمے مزاج کا بندہ ہوں، تو میں کوشش کرتا ہوں کہ دونوں سائڈیں جو ہے نا، وہ ٹریجری بینچز ہو، اپوزیشن بینچز ہو، تو ان کو ساتھ لے کر چلوں، اور اپنے جذبات پہ بھی کنٹرول کرتا ہوں، اپنی چیزوں کو بھی سوچتا ہوں ایٹ دا ٹائم
کہ مجھے اس طرح نہیں کرنا چاہیے. بعض اوقات تھوڑا سا ہائپر بھی ہو جاتا ہوں جب کوئی آگے سے کوئی ممبر کوئی بات نہ مان رہا ہو, لیکن میری کوشش ہوتی ہے کہ مجھ سے اس چیئر سے کسی کی دل آزاری نہ ہو. سر آخر میں میرے ویورز کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ بزرگوں کی عزت کریں, چھوٹوں پہ شفقت کا ہاتھ رکھیں, محنت کریں, اور سچی نیت کے ساتھ آپ جو بھی جس بھی پروفیشن میں ہوں, آپ اگر اس میں آپ کی نیت ٹھیک ہوگی تو پھر اللہ تعالیٰ آپ کے راستے بناتا ہے, اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرماتے ہیں. اگر آپ کی نیت ٹھیک نہیں ہوگی تو پھر اس کا پھل بھی نہیں ملے گا. اگر آپ کی نیت ٹھیک ہوگی, اگر آج میں جس مقام پہ میں ہوں, میں اپنی مثال دیتا ہوں کہ میں نے سچی نیت کے ساتھ, خلوص نیت کے ساتھ یہ ارادہ کیا کہ میں انشاءاللہ تعالیٰ لوگوں کی خدمت کروں گا, لوگوں کے ساتھ ایک اچھا برتاؤ کروں گا, اور اگر اللہ تعالیٰ کی ذات نے مجھ پہ مہربانی کی تو میں لوگوں کے ٹرسٹ کو ٹھیس نہیں پہنچاؤں گا. تو آج الحمدللہ کمی کوتاہی ہر انسان میں ہوتی ہے, مجھ میں بھی ہیں بہت سارے کمیاں کوتاہیاں ہیں, لیکن میں نے ایک اچھی اور سچی نیت کے ساتھ اس سیاست میں قدم رکھا, لوگوں کی خدمت کی, کرتا آ رہا ہوں, کرتا رہوں گا انشاءاللہ تعالیٰ جب تک زندہ ہوں. تو پھر اللہ تعالیٰ نے مجھے اس منصب پر بٹھایا ہے, اس ڈپٹی اسپیکر کی کرسی پہ مجھے بٹھایا ہے. اس محنت سے, اس لگن سے, اس کوشش سے, اس خلوص نیت کے ساتھ جو میں نے ارادہ رکھا, میں نے ارادہ کیا کہ میں لوگوں کی خدمت کروں گا, تو آج اللہ تعالیٰ نے مجھے بغیر کسی سفارش کے مجھے آج اس ڈپٹی اسپیکر کے عہدے پر منصب پر فائز کیا. تھینک یو سر, آپ نے اس پوڈ کاسٹ کے لیے ہمیں ٹائم دیا, بہت شکریہ. آپ کی مہربانی, تھینک یو ویری مچ.